تمام پاکستانیوں اور بیرون ملک مقیم تمام پاکستانیوں کو میری طرف سے 71واں جشن آزادی بہت بہت مبارک. اپنے روٹ سے جڑے رہیے، اپنے کلچر سے جڑے رہیے، اپنی رہتر سے جڑے رہیے، اپنے معاشرے اپنے سماج سے جڑے رہیے اور اپنی اقدار سے جڑے رہیے، کیونکہ یہی قوموں کا فخر ہوتا ہے اور یہی ان کی شناخت ہوتی ہے. میک پاکستان گرین. اس 14 اگست کو ایک پودا، اپنے حصے کا ایک پودا ضرور لگائیے اور اس پاکستان کو ہرا بھرا بنا دیجیے. میری طرف سے ایک بار پھر آپ سب کو بہت بہت جشن آزادی مبارک.